ईमान उम्मीद मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें। आप सबको जश्न आज़ादी यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। प्रोग्राम है रोशन राहें और मैं हूँ प्रोग्राम की मेज़बान मीना परवेज़। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं उनमें हैं ताहिर नौशाद, जो ख़ास मज़मून उर्दू हमारी कौमी ज़बान पर ख़ास अबूर रखते हैं, सिखाते भी हैं, बोलते भी हैं, क्योंकि हैं एक अच्छे पाकिस्तानी। और हमारे साथ हैं डॉक्टर रूफन रावर विलियम। इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान बाइबल कॉरेस्पॉन्डेंट स्कूल से है, एग्जेक्टिव हैं, उसके मेंबर इंचार्ज हैं और बहुत सी खिदमात इनके ज़िम्मे। तो हम आप दोनों मेहमानों को खुश आमदीद कहते हैं। साथ ही आपको यौम पाकिस्तान बहुत बहुत मुबारक हो। जी बहुत शुक्रिया, थैंक यू। पाकिस्तान सिर्फ ये ही नहीं है कि हम इसका मुताला करते हैं, तारीख़ का, इसके जोग्राफिया का, कि ये कहाँ है, कब मार्ज़ वजूद में आया, बल्कि हमारी पहचान पाकिस्तान है। हम इस बात के लिए खुश हैं कि इस सरज़मीन से हम ताल्लुक़ रखते हैं, जहाँ भी जाएं सबसे पहले पाकिस्तानी। ताहिर नौशाद, क्या कहेंगे इस ख़ास मौके पर आप? मैं समझता हूँ कि एक पाकिस्तानी की हैसियत से और बिलखसूस एक मसीही की हैसियत से हमें अपने वतन की सालगिरह के मौके पे खुश होना चाहिए और वफ़ादारी के साथ इसकी तरक्की में अपना हिस्सा उसी अंदाज़ में अदा करते रहना चाहिए जैसे हमारे आबाओ अजदाद ने किया। उन्होंने पाकिस्तान बनाने में, उन्होंने पाकिस्तान के दिफा में और उन्होंने पाकिस्तान की तामीर में भरपूर किरदार अदा किया है। और आज का दिन हमसे ये तकाज़ा करता है कि अपने आबाओ अजदाद की तरह हम भी अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा करें कि पाकिस्तान के लिए ये ही बेहतरीन खराज अक़ीदत है। बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है कि हम अपनी सारी मोहब्बत, अपना हुनर पाकिस्तान के लिए वक्फ़ कर दें। डॉक्टर रूफन रावल विलियम, आप क्या कहेंगे यौम आज़ादी के मौके पर? मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा मौका है जो हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं और इस बात का इजहार करते हैं कि हम मुल्क पाकिस्तान के बासी हैं और हम इसके वफ़ादार शहरी हैं। और यही पैगाम आज हम इस प्रोग्राम की वसातत से अपने हम वतनों को देना चाहते हैं, मसीहियों को और गैर मसीही दोस्तों को, कि हम पाकिस्तान के बासी हैं और हमारा ख़मीर इसी मिट्टी से उठा है और हम आखिरी दम तक इसके वफ़ादार शहरी हैं और इसकी तामीर व किरदार में, तमीर व तरक्की में हमारे आबाओ अजदाद ने अपना खून जो है वो इसमें शामिल किया। और यही कह लें कि हमारा भी जज्बा है कि हम इसके लिए अपना खून का आखिरी कतरा तक बहाने के लिए, इसकी तमीर व तरक्की में, इसकी हिफाजत के लिए हम इसके लिए तैयार हैं। जब हम पाकिस्तान के नक्शे पर नज़र करते हैं तो ये सब्ज़ भी है, हरा भरा भी है और सफ़ेद आसमान के साए तले है। इसकी और भी बहुत सी तशरीहात हो सकती हैं, मुख्तलिफ़ अंदाज से लोग खराज तहसीन पेश करते हैं। लेकिन ताहिर नौशाद, जब हम गहरे तौर से मुताला करते हैं पाकिस्तान का, तो हमें नज़र आता है कि इसमें मसीहों का ख़ास हिस्सा है। कुछ उस पर तफसीली नज़र डालेंगे? जी बिल्कुल। पाकिस्तान की तारीख़ में, तहरीक पाकिस्तान में मसीहियों के किरदार को कभी भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, ख़त्म नहीं किया जा सकता। ये बात तारीख़ का हिस्सा है कि मसीहान हिंदुस्तान ने पाकिस्तान की तश्कील में, पाकिस्तान की तामीर में, पाकिस्तान के क़याम में भरपूर किरदार अदा किया। अगर आप तहरीक पाकिस्तान के लीडर्स को देखें तो उनमें से मैक्सिमम मसीही स्कूलों से, मसीही इदारों से, मसीही कॉलेजेस से फ़ारिगुल तहसील थे। आप कायद आज़म को देखें, वो CMS स्कूल कराची से तालीम याफ्ता थे। आप अल्लामा इकबाल को देखें, स्कॉच मिशन हाई स्कूल
सियालकोट, फिर मरे कॉलेज, स्कॉच मिशन कॉलेज सियालकोट, और उसके बाद जब वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में आए तो वहाँ पे भी एक क्रिश्चियन प्रोफेसर के ज़ेर असर वो ज़्यादा रहे। वो फ़लसफ़े के प्रोफेसर थे, प्रोफेसर थॉमस आर्नल्ड। और यही वजह है कि अल्लामा इकबाल का जो रुझान था वो फ़लसफ़े की तरफ गया, और उन्हीं प्रोफेसर की रहनुमाई में उन्होंने मास्टर्स किया, फिर म्यूनिख यूनिवर्सिटी से फ़लसफ़े में PhD भी की। इन लोगों को बनाने में मसीही इदारों का, मसीही असातिज़ा का बड़ा हाथ है। फ़ातिमा जना को आप देखें तो वो भी बांद्रा कॉन्वेंट बम्बई से फ़ारिग़ुल तहसील थी। और भी आप मुख्तलिफ़ लीडर्स को देख सकते हैं, गॉर्डन कॉलेज रावलपिंडी, FC कॉलेज लाहौर, फिर इसी तरह से सेंट पैट्रिक कराची, सेंट स्टीफ़न दिल्ली, और मुख्तलिफ़ इदारे। और जहाँ तक तहरीक पाकिस्तान के अगर आप जलसों को देखें, बिलखसूस मैं ओवरऑल बात नहीं कर रहा, मैं सिर्फ लाहौर की बात करता हूँ। जब यहाँ पे तहरीक पाकिस्तान के जलसे होते थे तो यहाँ पे मेन 4 हॉल हुआ करते थे जहाँ पे ये जलसे होते थे, जिनमें से 3 जो थे वो गैर मसीहियों के थे, और उनमें से 2 जो थे वो मसीहियों के थे। एक चार्ल्स ब्रैडला हॉल जहाँ पे गांधी जी ने, कायदे आज़म ने और दूसरे लोगों ने जलसे किए, और अक्सर जलसे यहाँ होते थे। फिर YMCA हॉल, ये मेन माल रोड पे आज भी हॉल ये एक्टिव है, यहाँ पे भी कायदे आज़म अक्सर जलसों से खिताब किया करते थे। फिर लाला लाजपत राय हॉल, और ये एक हिंदू का हॉल था लाला लाजपत राय का, जिन्होंने बाद में गुलाब देवी हस्पताल बनाया फिरोज़पुर रोड पे। तो यहाँ पे तहरीक पाकिस्तान के जलसे होते थे। उस दौर में एक मुनासिब जगह मुहैया करना, एक हॉल मुहैया करना, ये बड़ी बात थी, क्योंकि इतने हॉल थे नहीं। तो इस लिहाज से भी मसीहियों ने, इदारों ने अपना भरपूर किरदार अदा किया। और कलाम मुक़द्दस के मुताबिक मसीहों से ये कहा गया है कि आला हुकूमतों के ताबे रहो, और ये ताबेदारी है कि हम मुल्क की तरक्की, खुशहाली और इसकी बका के लिए न सिर्फ सरगर्म अमल है, दुआ में भी इसे रखते हैं कि कायम रहे, आबाद रहे मेरा प्यारा पाकिस्तान। डॉक्टर रुफन, आप इस लिहाज से क्या कहेंगे जो तारीख़ की बात अभी नौशाद कर रहे थे? मैं थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड अगर मुझे इजाज़त दें तो मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। जब हम तारीख़ का मुताला करते हैं तो हम देखते हैं कि बरे सगीर जो है वो तकरीबन 150 साल तक बरतानवी तसल्लुत में रहा, और फिर इसके बाद आहिस्ता आहिस्ता कुछ तहरीकें जो हैं वो उठनी शुरू हो गई, आज़ादी की तहरीकें, तो जिनमें एक मसीही थे जिनका नाम था मिस्टर हयूम। उन्होंने इंडियन एसोसिएशन की बुनियाद रखी जो बाद में इंडियन नेशनल कांग्रेस कहलाई, और यूं जो ये जमात जो है बाद में ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस जो है वो बन गई। तो हम देखते हैं कि ना सिर्फ पाकिस्तान के बनाने में बल्कि मजमूई तौर पर आज़ादी में मसीहियों का एक बहुत बड़ा रोल है। ये सारी बुनियाद जो है एक मसीही शख्स ने रखी जिसका नाम हयूम है। और फिर हम देखते हैं कि बाद में जो है फिर जो है मुसलमान जो हैं वो सरगर्म अमल हुए, और इसके साथ साथ फिर जब ये तहरीकें जो है वो मंजर आम पर आनी शुरू हो गई, तो हमारे जो कुछ हमारे एक प्रोफेसर थे, प्रोफेसर एरिक सप्रियन, उन्होंने मसीहियों को मनज़्ज़म तरीके से ये एहसास दिलाना शुरू किया कि उन्हें भी अपना तशख़्ख़ुस जो है बरकरार रखने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर जमा होने की ज़रूरत है। और फिर हमारे एक मसीही प्रोफेसर थे एरिक सप्रियन, उन्होंने मुसलमानों की तरह मसीहियों को ये एहसास दिलाना शुरू किया कि उन्हें अपना तशख़्ख़ुस बरकरार रखने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर जमा होने की ज़रूरत है। और उनकी इस कॉल के जवाब में 1942 में दीवान बहादुर SP सिंघा की क़यादत में इंडियन क्रिश्चियन एसोसिएशन का क़याम जो है वो अमल में आया। और इसके साथ ही एक और जो मसीही थे जिनका नाम था सिमियन मनोहा, उन्होंने भी क्रिश्चियन वेलफेयर एसोसिएशन की बुनियाद रखी, और ये यूं जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर इन्होंने तहरीक आज़ादी के लिए काम करना शुरू किया। और फिर कायद-ए-आज़म ने इन लोगों से जब रब्ता किया तो इन्होंने कायद-ए-आज़म को अपना भरपूर तावन जो है वो पेश करने की यकीन दहानी कराई। और फिर हम देखते हैं कि जब 1928 में जो है वो नेहरू रिपोर्ट जो है वो उनके सामने आई,
تو اس سے ہمارے جو مسلم لیگ کے لوگ ہیں وہ بہت مایوس ہوئے، اور سب سے پہلے جو شخص تھے جنہوں نے اس رپورٹ کو رد کیا وہ ہمارے مسیحی رہنما کے ایل رلیا رام تھے. انہوں نے اس رپورٹ کو بائیکاٹ کیا، جبکہ ان دنوں قائد اعظم جو تھے وہ لندن میں تھے. سو ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحی جو ہیں وہ پاکستان کی کہہ لو کہ تحریک کے لیے وہ ہمیشہ پیش رہے، اور یہاں تک کہ وہ اپنے مسلمان ساتھیوں سے بھی وہ جو ہے وہ آگے چلتے ہوئے ہمیں نظر آتے ہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ مسیحی جو رہنما ہے وہ ہمیشہ اپنے مسلمان بھائیوں کے شانہ بشانہ جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں کہ وہ جہاں کہیں بھی جو تحریک پاکستان کی بات ہو رہی ہے وہ ہمیشہ آگے ان کو نظر آتے ہیں. بالکل، بڑی تفصیلی طور پر ڈاکٹر روفن راول ولیم نے بتایا کہ مطالعہ پاکستان کیا ہے. تو اگر آپ اسے یاد کر سکیں بہت خوب ہے، ورنہ نوٹ کر لیجئے کب کیا ہوا، کیونکہ آپ کو آگے بھی لوگوں کو بتانا ہے، بچوں کو بتانا ہے، پڑھانا ہے. یہ پاکستان ہم نے خاص کوشش سے، جد و جہد سے، قربانیاں دے کر حاصل کیا ہے. طاہر نوشاد، آپ اور کیا کہیں گے ہسٹری کے بارے میں؟ میں نے پہلے ذکر کیا کچھ اداروں کے حوالے سے. اگر آپ تحریک پاکستان میں جو سرکردہ رہنما تھے ان کی ذاتی زندگی کو بھی دیکھیں، پھر ان کی پروفیشنل جو لائف تھی، سیاسی زندگی تھی، اسے بھی دیکھیں، تو آپ کو مسیحی ادارے اور مسیحی افراد وہ بہت زیادہ منسلک نظر آئیں گے. میں صرف یہاں پہ ایک مثال دینا چاہوں گا قائد اعظم کی. اگر آپ قائد اعظم کی ذاتی زندگی کا مطالعہ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ ابتدائی تعلیم وہ سی ایم ایس اسکول سے انہوں نے حاصل کی، اور جب وہ وکالت کی طرف آئے تو ان کے فادر کے ایک دوست تھے مسٹر فریڈرک کرافٹ، اور وہ مسیحی تھے. ان کو دیکھ کے قائد اعظم جو تھے وہ وکالت کی طرف آئے. پھر برطانیہ میں جب وہ گئے وکالت کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، تو وہاں پہ بھی ان کا قیام ایک مسیحی کے گھر رہا. جتنی دیر انہوں نے وہاں پہ وکالت کی تعلیم حاصل کی وہ ایک مسیحی خاندان کے ہاں مہمان کے طور پہ رہے. اور پھر وکیل کے طور پہ جب انہوں نے اپنی وکالت کا آغاز کیا، بامبے سے کیا، تو وہاں پہ بھی انہوں نے ایک مسیحی ایڈوکیٹ جنرل تھے، مسیحی لائر تھے، ایڈوکیٹ جنرل تھے بامبے کے، مسٹر جان میکفرسن، جو ایڈوکیٹ جنرل تھے بامبے کے، ان کے ساتھ مل کے انہوں نے اپنی وکالت کا آغاز کیا. پھر ان کے پرسنل سیکرٹری جو تھے مسٹر جیکم، وہ بھی ایک مسیحی تھے. پھر ان کے پہلے مالی مشیر تھے سی آر کے بالڈ رولینڈر، وہ بھی ایک مسیحی تھے. ان کے جو کک تھے قائد اعظم کے، وہ بھی ایک مسیحی تھے، جو باورچی تھے، خاص طور پر ان کا کھانا بناتے تھے. یہاں پہ یہ بات قابل ذکر ہے کہ زیارت جب لے جایا گیا قائد اعظم کو، آخری دنوں میں ڈاکٹرز نے کہا کہ ان کو زیارت لے جائیں، کیونکہ زیارت میں ایک ٹی بی سینیٹوریم بنایا گیا تھا انگریزوں کی طرف سے، اور وہ بنایا گیا تھا صرف انگریز افسران کے لیے کہ اگر کسی کو ٹی بی کا مرض ہو جائے تو اسے وہاں پہ رکھا جائے. یہ ساگوان کی لکڑی سے بنائی گئی عمارت تھی. اور جو زیارت ہے یہ دنیا کا دوسرا بڑا صنوبر کا جنگل ہے، اور یہاں کا جو ماحول ہے، انوائرمنٹ ہے صنوبر کے درختوں کی وجہ سے، وہ ٹی بی کے پیشنٹس کے لیے بہت زیادہ فیوریبل ہے. تو قائد اعظم کو چونکہ اس کا مرض تھا ٹی بی کا، تو قائد اعظم کو وہاں پہ لے جایا گیا ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق، اور وہاں پہ قائد اعظم نے کھانا چھوڑ دیا اور بہت زیادہ کمزور ہو گئے. اب آپ سنتے جائیں، پڑھتے جائیں، گہرے طور سے مطالعہ کریں تو بہت سے صفحات ہیں جو شاید ہم نے ابھی تک اپنی زندگی میں پاکستان کی تاریخ کے کھولے ہی نہیں، ہمیں معلوم ہی نہیں کہ یہ سرزمین جہاں ہم رہتے ہیں، جس کی پیداوار ہم کھا رہے ہیں، جہاں آزادی کا سانس لے رہے ہیں، اس کی تاریخ، اس کا جغرافیہ اور ساری تفصیل کیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روشن راہی. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، پھر ان دونوں مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھتے ہیں. ایمان، امید، محبت، یہ تینوں مل جائیں تو ہو جاتی ہے روشن راہی، روشن راہی، روشن راہی، روشن راہی،
रोशन राहें वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान नज़रिया भी है, यकीन भी है, और दिल किस किस जगह की और पाकिस्तान की किस किस तरह से तारीफ़ करी कि हर ज़र्रा हर कोना बेहद हसीन, जिसे देखना है और देखकर उस खुदावंद की तारीफ़ करनी है जिसने पाकिस्तान बनाया है। हम बात कर रहे हैं ताहिर नौशाद से और डॉक्टर रूफन रावर विलियम्स से। दोनों का बड़ा गहरा मुताला है और पाकिस्तान को इन्होंने करीब से देखा है, खूब पढ़ा भी है। जहाँ नहीं गए ताहिर नौशाद, वहाँ का मुताला आपने खूब किया है। और आप अभी ब्रेक पर जाने से पहले बात कर रहे थे खूबसूरत जगह ज़ियारत की, जहाँ कायद-ए-आज़म ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात गुजारे। जी बिल्कुल। मैं उस गुज़श्ता से पेवस्ता करूँगा। मैं बता रहा था कि कायद-ए-आज़म समेत मुख्तलिफ रहनुमाओं का, तहरीक पाकिस्तान के रहनुमाओं का मसीही इदारों के साथ, मसीही अशख़ास के साथ बहुत करीबी ताल्लुक़ रहा। मैं सिर्फ़ कायद-ए-आज़म की बात कर रहा हूँ कि उनकी इब्तदाई तालीम मसीही इदारों से, वकालत मसीही इदारों से, वकालत की तरफ आना मसीही वकील की वजह से, बरतानिया में क़याम मसीही ख़ानदान के यहाँ, वकील के तौर पर प्रैक्टिस का आगाज़ एक क्रिश्चियन के साथ, बाद में पारसी के साथ, फिर पर्सनल सेक्रेटरी एक मसीही थे, फिर उनके माली मुशीर मसीही थे, और जो पर्सनल सेक्रेटरी थे वो 8 साल तक उनके सेक्रेटरी रहे। मिस्टर जैकिम बोरियर लोबो उनका नाम था। और मैं बात कर रहा था कायद-ए-आज़म के कुक की, कि ज़ियारत में जब उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया था तो स्पेशली मिस्टर फ़िलिप को, जो उनके कुक थे और उस वक्त वो इंडिया से हिजरत करके लायलपुर में सेट हो चुके थे, तो स्पेशल यहाँ से उनको बुलाया गया लायलपुर से ज़ियारत, डॉक्टर इलाही बख्श के कहने पे। डॉक्टर इलाही बख्श कायद-ए-आज़म के मुआलिज थे वहाँ पे ज़ियारत में, और कायद-ए-आज़म के इल्म में ये बात नहीं थी कि फ़िलिप यहाँ पे आ चुका है। फ़िलिप ने खाना बनाया, कायद-ए-आज़म को खाना पेश किया गया, और कायद-ए-आज़म ने बहुत खुशी से और मामूल से ज़्यादा खाना खाया, और यूँ वो अच्छा खाना खाते रहे और उनकी हालत निस्बतन बेहतर भी होने लगी। फिर कायद-ए-आज़म के दर्जी भी मसीही थे, उनका नाम जॉन बर्टन था। कायद-ए-आज़म के घर के जो केयर टेकर थे, जो देखभाल करने के लिए कायद-ए-आज़म ने एक मुलाजिम रखा हुआ था, उनका नाम मिस्टर एडी जोसेफ था, वो भी मसीही थे। फिर कायद-ए-आज़म की जो तैमारदार नर्सिस थीं, आखिरी अयाम में उनके साथ रहीं, ज़ियारत में भी रहीं, सिस्टर ए.एस. नथानियल, सिस्टर स्कीना मल, सिस्टर डनहम और सिस्टर फेलिस डोथा। सो ये 4 मसीही नर्सिस थी जिन्होंने कायद-ए-आज़म की आखिरी अयाम में बीमारी के दौरान उनकी देखभाल की। और जब ज़ियारत से कराची उनको वापस लाया गया तो उस एम्बुलेंस में, जो रास्ते में ही ख़राब हो गई थी, उसमें कायद-ए-आज़म का ख्याल रखने के लिए सिस्टर, एक मसीही स्टाफ नर्स जो थी, वो उस एम्बुलेंस में भी मौजूद थी। नौशाद, मैं बार बार इस चीज़ की तारीफ़ कर रही हूँ और देखने वाले भी सुन रहे हैं कि जो गहरे तौर से मुताला है वो कितना अहम होता है, कि वो फिर तारीख़ के दर या उसके दरवाज़े खोलता जाता है। हमारा ज़हन रोशन होता है कि क्या क्या माजी में हुआ और हमें आगे क्या करना है। डॉक्टर रूफन, हम ये जानना चाहेंगे कि कुछ और भी तो तारीख़ के दर हैं जो खुलने चाहिए। हाँ जी, जब हम देखते हैं कि 23 मार्च 1940 का जो इजलास है वो मुस्लिम लीग के ज़ेर इंतज़ाम जब मंटो पार्क लाहौर में हुआ, तो उसमें हमारे मसीही रहनुमा जो थे वो ख़ुद भी और फिर वो अपने साथ बहुत सारे लोगों को भी लेकर उसमें शामिल हुए। तो इनमें ख़ास तौर पर जो नाम जो हमारे सामने आते हैं वो हैं सत्या प्रकाश, एस.पी. सिंघा, और फिर C.L. गिबन, R.A. गोम्स, S.S. अल्बर्ट, और फजल इलाही, जॉन मिथाई, एल्फ्रेड प्रसाद, और फिर मारूफ फ़ोटोग्राफ़र F.E. चौधरी, ये सारे लोग थे। और फिर एक और थी राजकुमारी अमृत, ये इस इजलास में शामिल थे। और कायद-ए-आज़म ने इन सब की शिरकत को बहुत ज़्यादा सराहा। और फिर उनके जवाब में उन्होंने एक लंबा एक बयान जो है मेरे पास दर्ज है, वो ये है कि उन वहदतों में और उन इलाक़ों में अक़लियतों के लिए उनके मजहबी
ثقافتی، سیاسی، انتظامی اور دوسرے حقوق و مفاد کے لیے ان کے مشورے سے بقدر ضرورت مؤثر اور واجب تعمیل تحفظات ان کے اور دوسرے اقلیتوں کے مذہبی، ثقافتی، اقتصادی، سیاسی، انتظامی اور دوسرے حقوق و مفاد کی حفاظت کے لیے ان کے مشورے سے معین طور پر دستور کے اندر رکھے جائیں گے۔ قائد اعظم نے اس بات کا اعتراف کیا اور یہ کہا کہ ان کے جو حقوق و مفادات ہیں ان کا خاص خیال رکھا جائے گا۔ اور پھر اس کے ساتھ ہی جب تحریک پاکستان کے آخری ایام میں قائد اعظم نے ہمارے مسیحی رہنماؤں کے ساتھ ملاقات کی تو اسی وقت جو ہے وہ انہوں نے سکھوں کے ساتھ بھی ملاقات کی اور ان کے ساتھ ایک معاہدہ کرنے کی کوشش کی کہ اگر آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں اس تحریک میں تو مستقبل میں جو مستقل طور پر سکھ کمیونٹی سے کمانڈر ان چیف اور وزارت دفاع جو ہے یہ سکھوں سے جو ہے کہ اس میں سکھ نمائندہ وہ شامل ہوگا، لیکن انہوں نے اس جو پیشکش کو نہ مانا۔ تو جب اسی صورتحال میں پھر جو ہے ماسٹر تارا سنگھ نے جو ہے جب مسیحیوں نے قائد اعظم کا ساتھ دینے کی کوشش کی تو اس نے ایک نعرہ لگایا کہ جو مانگے گا پاکستان اسے ملے گا قبرستان۔ تو اس کے جواب میں ہمارے مسیحی رہنما دیوان بہادر ایس پی سنگھا نے کہا، اپنے سینے پر ہاتھ مار کے کہا، سینے پہ گولی کھائیں گے پاکستان بنائیں گے۔ اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے مسیحی جو ہیں وہ ساری مخالفت کے باوجود جو ہے وہ انہوں نے قائد اعظم کے ساتھ چلنے کا جو ہے وہ عہد کیا اور وہ اس عہد پہ قائم رہے۔ اور نہ صرف ان کو جو ہے وہ دھمکیاں دی گئی، نہ صرف ان کو ڈرایا گیا بلکہ ان کو لالچ بھی دیا گیا۔ جو کہہ لیں کہ کانگریس کے لوگ تھے انہوں نے مسیحیوں کو ایک لالچ یہ دیا کہ جو مسیحیوں کو پنجاب کی کچھ تحصیلوں پر مشتمل ایک مسیحی ریاست جو ہے وہ بنا کر دی جائے گی، لیکن مسیحی رہنماؤں نے اس لالچ میں ان کے نہیں آئے بلکہ انہوں نے اس آفر کو ٹھکرا دیا، بلکہ قائد اعظم کے ساتھ جو انہوں نے عہد کیا تھا اس پر جو ہے کاربند رہے اور نہ انہوں نے کسی لالچ میں آئے اور نہ ہی وہ دھمکیوں سے انہوں نے خوف کھایا، بلکہ وہ آخری دم تک جو ہے وہ قائد اعظم کے ساتھ اس تحریک میں چلتے رہے۔ یہ خداوند کی خاص عطا ہے کہ اس نے فضل کیا، رحم کیا اور بن کے رہا پاکستان، جس کی آزاد فضاؤں میں آج ہم آزادی کا سانس لے رہے ہیں۔ طاہر نوشاد میں دیکھ رہی ہوں کہ ابھی بھی آپ کے پاس کہنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ جی، روفن صاحب نے بہت سے نام لیے، انہوں نے بہت سے واقعات کا حوالہ دیا۔ میں یہاں پہ دو تین کلو لوں گا روفن صاحب کی گفتگو سے۔ انہوں نے ذکر کیا ایف ای چودھری کا۔ ایف ای چودھری پاکستان کی تاریخ کا ایسا نام ہے، تحریک پاکستان کا ایسا نام ہے کہ جسے کبھی بھلایا نہیں جا سکتا۔ قائد اعظم کے فوٹوگرافر تھے اور 23 مارچ 1940 کا جو جلسہ ہوا مسلم لیگ کا جہاں پہ قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی، اس کی جو تصاویر تھیں وہ ایف ای چودھری نے بنائیں۔ اور ایف ای چودھری بہت ہی ایک پراؤڈ فادر ہیں۔ ان کے بیٹے سیسل چودھری 1965 اور 71 کے وار ہیرو، ان کے دوسرے بیٹے ونگ کمانڈر اینتھنی چودھری پاکستان ایئر فورس کے آفیسر، اور اسی طرح سے ان کی ایک بیٹی ڈاکٹر، ایک ٹیچر، اور ان کے ایک اور بیٹے باٹا شوز کمپنی میں مینیجر۔ سو پاکستان کے لیے بہت خدمات ہیں۔ اور ایف ای چودھری پرسنلی تحریک پاکستان میں بہت سرگرم رہے، قائد اعظم کے ساتھ ساتھ رہے، سول نافرمانی کی تحریک کے دوران گرفتار بھی ہوئے۔ اور ایف ای چودھری یعنی فاسٹن ایلمر چودھری، انہیں مختلف اعزازات دیے گئے، تحریک پاکستان گولڈ میڈل دیا گیا، پرائڈ آف پرفارمنس دیا گیا صدر پاکستان کی طرف سے۔ پھر انہیں پاکستان میں بابائے فوٹو جرنلزم ان پاکستان کہا جاتا ہے۔ وہ ایک ٹرینڈ سیٹر ہیں۔ پاکستان میں یہ ٹریڈیشن ایف ای چودھری نے شروع کی تھی کہ جب باہر کے ممالک سے کوئی وزیر اعظم یا صدر پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے آئیں تو انہیں ان کے دورے کی تصاویر پر مبنی البم
ان کو رخصت ہوتے وقت گفٹ کے طور پہ پیش کیا جائے، اور یہ روایت آج تک پریزیڈنٹ ہاؤس پاکستان میں جاری ہے، یہ قائم ہے، اور یہ روایت جو ہے یہ ایف ای چودھری نے قائم کی تھی۔ ایف ای چودھری نے اقوام متحدہ میں بھی ان کی تصاویر کی نمائش ہوئی، پاکستان کی طرف سے کی نمائندگی انہوں نے کی یونیسکو میں، اور پھر بڑی بڑی خاص تصاویر بنائیں۔ قائد اعظم جب گورنر جنرل کے عہدے کا حلف لے رہے تھے تو اس کی جو تصویر آپ دیکھتے ہیں مختلف جگہوں پہ وہ ایف ای چودھری نے بنائی تھی۔ بھٹو کو جب لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے موت کی سزا کا اعلان ہوا تھا تو بھٹو جب عدالت سے باہر آ رہے تھے تو اس وقت بھی تمام فوٹوگرافروں کو وہاں سے بھگا دیا گیا تھا، لیکن کسی نہ کسی طرح سے ایف ای چودھری نے ایک تصویر بھٹو صاحب کی عدالت سے نکلتے ہوئے بنا لی تھی۔ یہ تصویر اکثر آپ اخبارات میں اور میگزینس میں دیکھتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور بے شمار کام ہیں جو ایف ای چودھری نے کیے ہیں۔ تاریخ میں بہت سے کام، بہت سے مرحلے بہت مشکل تھے، اور آج تاریخ بنانا بہت آسان ہے، اسے ریکارڈ کرنا، اس کی تصاویر لینا، اور آج کی تاریخ آپ لکھیں گی کیونکہ آپ ہیں کل کے روشن مستقبل۔ ڈاکٹر روفن، آپ کیا کہیں گے آج کے پاکستانی کو کہ اسے کس طرح پاکستان سے محبت رکھنی ہے؟ ہاں جی، آج میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تاریخ کی باتیں ہیں یہ ہمارے نوجوان نسل کو ان پر غور و خوض کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کس طرح ہمارے جو آباء و اجداد تھے انہوں نے بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ اس سرزمین کے لیے جو ہے وہ کام کیا، اور اس کو حاصل کرنے میں اب وہ پیش رہے، اور ہمیں جو ہے وہ بڑھ کر یہ دعویٰ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ دیس ہمارا ہے، اور ہم یہیں کے باسی ہیں، ہم پاکستان کے شہری ہیں اور ہمارا فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں۔ جب ہم باہر کے ممالک میں جاتے ہیں تو ہم فخر سے جا کے وہاں بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں۔ میرے پاس سے یہ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے یہ دیس ہمارا ہے، تو اس میں میں بڑے فخر کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں ہمارے بہت سارے بزرگ سیاستدانوں نے کامنٹس دیے ہیں، جن میں میں کچھ نام لینا چاہوں گا۔ ملک مراج خالد ہیں، نوابزادہ نصر اللہ ہیں، ڈاکٹر مبشر حسن ہیں، حنیف رامے ہیں، مشاہد حسین ہیں، اور چودھری محمد اقبال ہیں، میاں محمد شہباز شریف ہیں، قاضی حسین احمد ہیں، عمران خان ہیں، میاں منظور احمد وٹو ہے، تہمینہ دولتنا، اور ایک لمبی لسٹ ہے میرے پاس جو اس کتاب میں دی گئی ہے، اور ان سب نے جو ہے وہ پاکستان میں مسیحیوں کے کردار کو سراہا ہے۔ آخر میں یہ سارے کمنٹس ان کے دیے ہوئے ہیں، تو ہم ایسے سارے لوگوں کے لیے ہم شکر گزار ہیں کہ وہ ہمارے کردار کو وہ سراہتے ہیں، اور یہاں وہ ہمیں تسلیم کرتے ہیں کہ ہم اس ملک کے شہری ہیں۔ تو میں اس موقع پہ اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے، بلکہ ہمیں مل کر جو ہے وہ پاکستان کی ترقی کے لیے ہمیں کام کرنا چاہیے۔ اور میں اپنے مسیحی بہن بھائیوں کو بھی یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ وہ جو ہے اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ ملک اور یہ دیس ہمارا ہے، اور ہمیں اس کی ترقی کے لیے بڑھ چڑھ کر کام کرنا ہے، جس طرح ماضی میں ہمارے بزرگوں نے جو ہے وہ کام کیا۔ ابھی طاہر صاحب بتا رہے تھے کہ جو ہے ہمارے ان لیڈرز کو بنانے والے ہمارے مسیحی ادارے ہیں، تو ابھی کام جو ہے وہ ختم نہیں ہو گیا، ابھی قوم کی تعمیر کے لیے ہمیں مزید اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ قوم کی تعمیر میں ہمیں بڑھ چڑھ کر کام کرنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ روشن راہی میں ان دونوں مہمانوں سے ایک ایک پیغام لے، اور پیغام یقیناً پیارے وطن پاکستان کے نام۔ جی طاہر نوشاد، کیا کہیں گے آپ؟ میں اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ پاکستان کی تاریخ کا ضرور مطالعہ کریں، اور غیر جانبدارانہ مطالعہ کریں، اور گہرا مطالعہ کریں۔ آپ جیسے جیسے گہرے میں جائیں گے آپ دیکھیں گے کہ مسیحیوں نے کس قدر کردار ادا کیا ہے پاکستان کی تعمیر میں، دفاع میں اور بنانے میں۔ بالخصوص پنجاب کا یہ حصہ جہاں آج ہم بیٹھے ہیں، واگا بارڈر سے لے کے راجن پور تک، اور پھر پنڈی سے اور یہ اوکاڑا اٹک تک، یہ سارا پاکستان کا حصہ بنا تو یہ مسیحیوں کے ووٹ اس میں شامل ہیں، ایس پی سنگھا کا ووٹ اس میں شامل ہے، ہیڈ ماسٹر فضل الہی کا ووٹ اس میں شامل ہے، سی ای گبن کا ووٹ اس میں شامل ہے۔ سو مسیحی اس پاکستان کے پائنیئرز ہیں، میکرز ہیں، بنانے والے ہیں۔ سو میرا پیغام محبت ہے،
اور اس وطن سے محبت، اہل وطن سے محبت، اور اپنے آباء و اجداد سے محبت اور ان کے بارے میں اویئرنیس. سو میں چاہوں گا کہ آپ یہ کچھ کتابیں ہیں تحریک پاکستان میں کہ گمنام کردار، جس میں مسیحیوں کا ذکر خاص طور پہ ہے، آپ اس کا مطالعہ ضرور کریں. پھر پاکستان مسیحی اور تحریک پاکستان، یہ کتاب خاص طور پہ تحریک پاکستان کے حوالے سے لکھی گئی ہے، آپ اس کا مطالعہ ضرور کریں. آپ پہ نئے نئے در واہ ہوں گے. پھر ایک تیسری کتاب جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، شناخت نامہ، یہ بھی پاکستان کی تعمیر، پاکستان کے بنانے اور پاکستان کے دفاع میں آپ کو بہت زیادہ رچ کرے گی یہ کتاب. سو یہ 3 کتابیں جو ہیں، اور پھر اس کے ساتھ یہ دیس ہمارا ہے، اس کتاب کا مطالعہ بھی آپ کو اس حوالے سے بہت زیادہ رچ کرے گا. سو وطن سے، اہل وطن سے محبت کیجیے. آپ سب کو یوم آزادی بہت مبارک. مطالعہ ایک بہت اچھی عادت ہے، اس سے نایاب گوہر سامنے آتے ہیں. آپ کیا کہیں گے ڈاکٹر روفن اس موقع پر؟ میں پھر اسی بات کو دہرانا چاہوں گا کہ کل بھی ہم اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ تھے، ہم نے ان کے ساتھ مل کر پاکستان بنایا، اور آج بھی ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم ان کے ساتھ مل کر اس پاکستان کو سنواریں گے، اور جہاں تک بھی ممکن ہو سکا ہم پاکستان کی ترقی کے لیے، بقا کے لیے ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے. پاکستان وہ سرزمین ہے جہاں یسوع مسیح کے ساتھ رہنے والا اس کا شاگرد توما آیا اور انجیل کی بشارت لایا. انجیل کی بشارت کیا ہے؟ پاکستان زندہ باد. جی ہاں، پروگرام روشن راہی کا وقت ختم ہو گیا ہے. میزبان مینا پرویز اور دونوں مہمانوں طاہر نوشاد اور ڈاکٹر روفن راور ولیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.